جائے نہ جائے نہ جائے نہ اور پی دوں. السلام علیکم گائز, ٹک ٹاک بناؤں. اچھا اچھا گائز, میری بات سنو. اس معاملہ میں فین کو کیا کہنا چاہتی ہے؟ رات اچھا ویڈیو بنانی ہے. اچھا گائز, اب میں یہ بول رہا جس سے اشو ویل اور کیا کہنا چاہتی ہیں, اشو ویل کو سونے والا کیا ہو سکتی, وہ اللہ کی قسم ہے, وہ اللہ کی قسم ہے. سوتی اٹھی جی بہار والی کھل رہی جی رات, بابا جی سیال کوٹ کی رات نہ دیکھ.